बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। प्रोग्राम सजाद मीर के साथ मैं हूं आपके मेज़बान जवाद बाकिर। नाज़रीन, रमज़ानुल मुबारक का बबरकत महीना जारी और सारी अपने आखिरी यानी कि मराहिल में वो दाखिल हो चुका है, मगर उसके बाद आपको बताएं कि फ़लस्तीन में जो जुल्म के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं वो किसी से भी ढके छुपे नहीं हैं। पूरी दुनिया देख रही है, आलमी इस्लाम के साथ साथ पूरी दुनिया, यूरोपियन कंट्री, गैर मुस्लिम ममालिक भी देख रहे हैं किस तरह से मजलूम फ़लस्तीनियों पर, मासूम छोटे छोटे बच्चों पर जुल्म के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं और वो पहाड़ टूटने का रुकने का जो नाम ही नहीं ले रहे। मुसलसल उन पर जुल्म किया जा रहा है, जबर किया जा रहा है, तशद्दुद किया जा रहा है। मगर आपको बताएं कि यौमुल कुद्स के हवाले से भी ऐलान किया गया था और मगर यौमुल कुद्स इस दफ़ा बनाया गया और उसमें बड़ा एक दिल जो है दहल सा जाता है, बड़ा खून के आंसर होता है कि जब वो यौमुल कुद्स का अनाउंस तो कर दिया गया, हर साल होता था, बढ़िया रैलियां इज्तिमा निकाले जाते थे, सेमिनार होते थे, मगर इस दफ़ा वो बिल्कुल एक कैजुअल से अंदाज में उसको शायद कि इतनी कवरेज नहीं दी गई। और जैसे ही यौमुल कुद्स मनाया गया, यानी कि आखिरी जुमा के रोज़ मनाया जाता है और रमज़ानुल मुबारक का जो आखिरी जुमातुल विदा होता है उस वक्त ये किया जाता है कि फ़लस्तीनियों से इजहार यकजहती किया जाता है। मगर दुनिया है जो वो बिल्कुल खामोश खड़ी है। कोई भी दुनिया के कोई भी ममालिक हैं, खासतौर पर जो सुपर पावर्स रह चुकी हैं या जो सुपर पावर है, वो भी आगे बढ़कर, या यूरोपियन कंट्रीज आगे बढ़कर उन पर जुल्म जो रोकने का वो किरदार अदा क्यों नहीं कर पा रहे। सिर्फ लफ्जी तौर पर ही एक बयान दिए जाते हैं कि ये जुल्म बंद होना चाहिए। आखिरकार क्यों नहीं एक पैरामीटर तय कर लिए जाते कि ये किस तरह से रोके जा सकते हैं, या जो ये तनाज़ा बनाया इन्होंने खड़ा किया हुआ है इसे कैसे ख़त्म किया जाता है। यहूदी सैहोनिक ताकतें उनके सामने फ़लस्तीनी नहित्ते फ़लस्तीनी हैं वो डट कर खड़े हैं और अल्लाह अकबर की सदाएं बुलंद करते हुए आगे की जाने बढ़ते रहते हैं और पीछे हटने का नाम ले, क्योंकि जज्बा ईमानी है, जज्बा शहादत है उनके पास। इसी से आज गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। इस हवाले से OIC का इजलास भी हुआ जिसमें आपको बताएं कि 60 ममालिक के 100 के करीब मंदुबीन ने जो है वो शिरकत भी की है और मजलूम फ़लस्तीनियों के हक़ में आवाज़ भी बुलंद की। रजब तैयब उर्दवान ने खासतौर पर बड़ी आवाज़ बुलंद की है मजलूम फ़लस्तीनियों के हक़ में। इसी से आज गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर और वीडियो लिंक्स पे हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान के नाम पर दानिश्वर कालम नगार तजियाकार सज्जाद मीर साहिब ने। सज्जाद मीर साहब, बड़ा अफसोसनाक वाकया रमज़ानुल मुबारक के महीने में और आखिरी अय्याम में पेश आ रहा है, और अच्छा कोई एक वाकया नहीं है, मगर अब की बार तो उन्होंने इंतहा कर दी है। मस्जिद, इबादत गाह, मुसलमानों का मुकद्दस मकामात की तौहीन की है, शेलिंग की गई है, गोलियां बरसाई गई हैं, और यहाँ तक जो सामने रिपोर्ट्स आ रही हैं, यहाँ तक क्या किया है कि जो स्टील की गोलियां थी उनके ऊपर रबड़ के खोल चढ़ाकर वो फायर किए गए हैं, नहीं थे जो जिनके पास कुछ है ही नहीं था उन मजलूम फ़लस्तीनियों पर। क्या देखते हैं? मेरे पास तो ना कोई सवाल है ना कुछ कहने को है मीर साहब। असल बात यह है जी कि यौम कुद्स हर साल मनाया जाता है जब मस्जिद अक्सा को जलाया गया था, और खास तौर पर मुझे ये याद है कि ईरान इसको बड़ी शद्दोमत के साथ मनाता है। एक यौम कुद्स में मैं ईरान में शरीक भी हुआ था। बड़े बड़े इनकलाबी वहाँ लैला खालिद जिसको बड़ी शोहरत हासिल हुई थी प्यारा अगवा करने में, और जिब्रील और पता नहीं कौन कौन से लोग जिनके नाम हम सिर्फ अफसानों में पढ़ते हैं, समझ लीजिएगा, वो वहां मौजूद थे। तो ये एक ऐसा दिन है कि जब फलस्तीनी ये महसूस करते हैं कि उनके साथ एक जुल्म हुआ था। यही वो वक्त था जब शाह फैसल ने तेल का हथियार इस्तेमाल किया था और अमेरिका जैसी सुपर पावर जो थी तलमला उठी थी। ये उन्हीं दिनों की बात है। सही। किस्सा ये है कि ये फलस्तीन का मसला जो है ये UNO के मुंह पे एक तमाचा है, और इसमें कोई शक नहीं है कि ये आलमी अदारों ने इसको बनाया और इसको जवाज बख्शा, लेकिन कई बार ऐसी करारदादें पास हो चुकी हैं जो वहां होने वाले तशद्दुद और जुल्म के खिलाफ आवाज उठाती हैं, लेकिन वीटो कर देता है अमेरिका। अमेरिका को और यूरोप के ममालिक को एक तरह सा गिल्ट है, या यहूदियों ने एक उनके गिल्ट पैदा कर दिया है कि आपने सेकंड वर्ल्ड वार के जमाने में यहूदियों का कत्लेआम किया था, जिसे वो हॉलोकॉस्ट कहते हैं, और बताते हैं कि हर शहर में, हर इलाके में, हर मुल्क में यहूदियों को मारा जाता था सिर्फ इसलिए कि वो यहूदी हैं। ये नहीं सोचता कि यहूदियों का ऐसा क्या कसूर था जिसकी वजह से सारे लोग, उनकी सारी कम्युनिटी उनके मुखालिफ हो जाती थी। मैं उस वक्त तबसरा नहीं करता। हॉलोकॉस्ट पे बात करना यूरोप में इतना बाज़ मुल्कों में जुर्म है कि अगर आप कहें कि 60 लाख लोग नहीं मरे थे, 6 लाख मरे थे या 10 लाख मरे थे, तो आपको इस पे भी सजा हो सकती है। पूरी सूरत हाल में इस वक्त जो वहां सूरत पैदा हुई है, सिर्फ यही नहीं कल कुद्स में हुई है, गजा की पट्टी में भी हुई है। गजा की एक छोटी सी पट्टी है जहां मुसलमानों का कंट्रोल है और हमास नामी तंजीम जो है
وہ وہاں رول کرتی ہے. صحیح. وہاں انہوں نے بچوں پہ فائرنگ کی. احمد یاسین ہوا کرتے تھے, شیخ احمد یاسین نابینا تھے, لیڈر تھے, بچوں پہ فائرنگ کی. پتہ نہیں کیا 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 انہوں نے. 28 لوگ شاید شہید ہوئے ہیں, جن میں 10 بچے بھی شامل ہیں. یہ ساری صورتحال فلسطین کا مسئلہ آج کا نہیں ہے. یہ نہیں کہ یو این او کے منہ پہ تماچا ہے. یو این او بننے سے پہلے بھی یہ ایک زندہ جاوید مسئلہ تھا. علامہ اقبال کی زندگی میں 2 مسئلے زندہ جاوید تھے, ایک کشمیر کا مسئلہ اور ایک فلسطین کا مسئلہ. ان دونوں مسائل پر انہوں نے بڑی شد و مت کے ساتھ لکھا بھی ہے, آواز بھی اٹھائی ہے, آواز بھی بلند کی ہے, اور آج بھی یہ مسئلہ ویسے ہی زندہ ہے, ویسے ہی تازہ ہے. اور وہ لوگ جو امت مسلمہ کے لیے ہر طرح کی قربانی دینے کو تیار ہوتے ہیں, وہ اس مسئلے کے نام پر آج بھی چینی ہوتے ہیں. اب کم کر کیا سکتے ہیں؟ ہمارے وزیر اعظم نے کر دیا کہ اکیلا ملک اگر پروٹیسٹ کرے گا تو کیا کر لے گا. ہم دوسرے ملکوں سے مل کر, میں نے وزیر خارجہ سے کہا وہ بات کریں, طیب اردوان سے کریں, سعودی عرب سے تو آپ کل آئے, OIC کا وہیں آپ بات کر لیتے بھائی. میں یہ نہیں کہتا کہ ان کا کوئی جذبہ اس سلسلے میں کم ہے. پاکستان پہ بہت پریشر ہے کہ وہ بھی اسرائیل کو تسلیم کر لے, اور پاکستان کے قریبی کچھ دوستوں نے, سعودی عرب نے یا UAE نے اسے تسلیم بھی کر دیا ہے. سعودی عرب نے تو نہیں کیا, لیکن UAE نے تسلیم کر دیا ہے. یہ ساری صورتحال انتہائی خطرناک ہے, اور مسلمانوں کے لیے ہی نہیں بلکہ پوری دنیا کے پیس کے لیے, UN کے لیے ایک تماچا ہے. میں بار بار تماچا کا استعمال کرتا ہوں. سجاد میر صاحب, اسی موضوع پر گفتگو کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے پاکستان کے نامور تجزیہ کار اوریہ مقبول جان صاحب نے. جی, اوریہ مقبول جان صاحب ہمارے ساتھ ہیں. ویلکم جی. السلام علیکم اوریہ صاحب, کیسے ہیں آپ؟ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اوریہ صاحب, بس میں آپ کو کیا سوال کروں, یہ جو القدس میں ہو رہا ہے, فلسطین میں ہو رہا ہے, غزہ کی پٹی پہ ہو رہا ہے, یہ جو بمباری ہو رہی ہے, یہ جو مسئلہ اقبال کے زمانے سے تازہ اور زندہ رہا ہے. میں کہتا ہوں کشمیر اور فلسطین 2 ہی مسئلے تھے جن سے اقبال جو تھا اس زمانے میں بھی نبرد آزما تھا. کیا کہتے ہیں اس بارے میں جو آج کل ہو رہا ہے؟ اصل میں سجاد میر صاحب, مسئلہ سارا یہ ہے کہ ہم کشمیر کو بھی اور فلسطین کو بھی دونوں کو ایک نیشنز کا ایشو لیتے ہیں, ایک قومیت کا ایشو لیتے ہیں, اس علاقے کا, اور پھر ساتھ ساتھ ہم مسلم ہوا کا رونا بھی روتے ہیں. مسئلہ سارا یہ ہے کہ اس وقت بنیادی طور پر پوری کی پوری مسلم امت جو ہے اس کے اوپر سیکولر لبرل قسم کے حکمران مسلط ہے. اب بشار الاسد کو آپ یہ تو نہیں کہیں گے وہ مسلمان تو اس لیے کو لا پڑتا ہے, یا جنرل سیسی کو, یا باقر محمد کو, اس سے کسی بھی بندے کو, یا عمران خان کو آپ یہ کہیں گے کہ شریعت کا قرآن. تو یہ بیسیکلی نیشن اسٹیٹس کے ضابطے سیکولر ڈکٹیٹر تھے یا سیکولر ڈیموکریٹ ہے, ان کا امت کہاں ہے جی؟ اور یہ تو امت کا نام ہی نہیں لینا چاہیے نا کسی طور پر. امت ویسے ذاتی طور پر دکھ میں ہے, لیکن اصل مطلب یہ ہے کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئیوں کے عین مطابق ہو رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا عمران البیت المقدس کہ بیت المقدس کی جو آبادی ہے یعنی اس کا سینٹرل اسٹیج ہونا ہے. اب دیکھیں نا ساری ایمبیسی ایکٹیو ہو گئی وہاں پر, جتنے بھی تھی دنیا کی وہ ساری کی ساری وہاں پر یروشلم کے انتظام. آپ نے عمران بیت المقدس خراب ہو جائے, یروشلم کی ویرانی شروع ہوگی, یعنی یروشلم جو ہے وہ سینٹرل اسٹیج نہیں رہے گا. اور اب تو ویرانی ہو بھی گئی, اب تو وہاں نہ نمازیں ہو رہی ہیں نہ کچھ اور ہو رہا ہے, بس جی جنگ شروع ہو جائے گی. لیکن اصل مطلب یہ ہے کہ یہودی کرنا کیا چاہتے ہیں. یہودی طور پر اب امریکہ سے انہوں نے اپنے آپ کو ڈسٹنٹ کر لیا. انہوں نے کہا کہ بھائی ہم اپنا معاملہ خود سنبھال سکتے ہیں, اس لیے کہ وی آر دی پلیس کے جو سب سے بڑا اسلام لوگوں کو پچھلے سال نے $7 بلین کا اسلحہ بیچا ہے, دنیا کا بگیسٹ اسلحہ بنانے والا ملک بن گیا. 87% ڈرون وہ بناتے ہیں, ساری اکانومی ان کے ہاتھ میں ہے, وہ کہتے ہیں خود سنبھال لیں گے. اور انہوں نے اپنے ارد گرد یہ 11 سال میں جو آئی ہے ایک ایک ملک جو تھا اسٹرانگسٹ ملک تھا ان کو چن چن کے ختم کر دیا. سب سے بڑا اس کا بڑے مقابل صدام خان کا جو اس کا اثر کیا ہے. بالکل ٹھیک ہے. ہم جیو لابی کہتے ہیں جو امریکہ میں بہت ایگزسٹ کرتی ہے اور جس کی بہت طاقت بھی ہے وہاں, اور جس کو آفیشلی ایک طرح کا تسلیم کیا جاتا ہے کہ لابی موجود ہے. وہ لابی تو میرا خیال میں امریکہ کو کچھ کرنے نہیں دیتی. امریکہ میں یہودیوں کے خلاف سوچنا ہی شاید جرم ثابت ہو گیا ہے. کیا لگتا ہے آپ کو؟ بالکل نہیں. دیکھیں نا انہوں نے اپنے آپ کو مناپلائز, دیکھیں انہوں نے ان کے فور بلڈ مون تھیوری, وہ کہتے ہیں کہ ہم ہے نا جب چار سرخ یعنی چاند گہن اکٹھے آتے ہیں یوم کپور میں,
तो हमें ट्रेजेडी और ट्रायम्फ आती है, पहले ट्रेजेडी मिलती है फिर ट्रायम्फ आती है। वो कहते हैं 1492 में जब पहला फर्डिनेंड ने हमें मारा था तो हमने अमेरिका इंतजाम कर लिया था उसी साल, और अमेरिका हमारी स्ट्रेंथ बन गया। और अमेरिका उनकी इतनी बड़ी स्ट्रेंथ है कि आप सोच नहीं सकते कि उस अमेरिका से बैठ के वो पूरी दुनिया को गवर्न करते हैं। यानी आप सोचें कि एक जमाने में सिर्फ 4 कब्रों पर गंदगी फैली थी फ्रांस के अंदर, और वो जो नतीजा उठ के चला गया था उसने ना सब लोगों का दिमाग हो लिया, सेकंड वर्ल्ड वॉर हॉलोकॉस्ट के बाद में यूरोप वालों का हम तुम्हारा दिमाग की दुनिया कर देगी। तो वो ये लेवल उनका आ चुका हुआ है, और जो चाहे वो करते जा रहे हैं। अब उन्होंने करना यही है कि वो इस पूरा इलाका जो है ना, जो नक्शा है जी, उस नक्शे में देखे 2 लाइनें हैं, एक है दरिया फरात की लाइन है और एक है दरिया नील की लाइन। इनके दरमियान इनकी हुकूमत बननी है। दरिया फरात शुरू होता है उर्फा से, जहाँ टर्की से एंटर होता है वहां से। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जहाँ उन्होंने अपना आग में फेंका था नमरूद ने, वहां से वो लेके पूरा इलाका जो है उसको उन्होंने नफरत कर लिया है। अब इस वक्त शाम की भी कोई हैसियत नहीं रही कि इसराइल से मुकाबला कर रहे हैं, को भी उन्होंने मिला दिया है। आप सजाद बिना बात सोचे कि ये जो मस्जिद अक्सा है ना, और वो दूसरा जो है अपना ईसाइयों का नेटिविटी चेक, इसका कस्टोडियन अभी तक शाह अब्दुल्ला है, ईरान उर्दून वाला। आईनी तौर पर अभी भी उन्होंने उसी के खाते में रखा हुआ है। वो एक दफा में तो मेरे इलाके में ये हो रहा है, उसका इलाका है, कानूनी तौर पर उसका इलाका है, आईनी तौर पर उसका इलाका है। इजराइल के में लिखा हुआ है तो कानून में लिखा हुआ है उसका इलाका है, लेकिन वहाँ जो मर्जी करते तो इसलिए उन्होंने अपने इर्द गिर्द के सारे इलाके को डिमोलिश करके रख दिया, पूरे मुल्क को मिस्र को तबाह बर्बाद कर दिया। जॉर्डन खत्म, मिस्र खत्म, लेबनान खत्म, इराक खत्म, सऊदी अरब जो घुटने टेक के बैठा हुआ है। पीछे होना क्या, कुछ भी नहीं होना। ये बेचारे फलस्तीनी चंद दिन मार खाएंगे, उसके बाद बस आराम से कोई इधर महाजर हो जाएगा, कोई इधर। आप खुद सोचेंगे कि साबरा शतीना जो है ये करीबन 80 मील अंदर है लेबनान के, और वह शरून जो था वो उड़ के वहां आया था, और उसने बकायदा एक कमरे के अंदर खड़े होकर लेबनान के अंदर खुद अपने किया था लेबनान के। बिल्कुल दुरुस्त फरमाया आपने। और या मकबूल जान साहब, आपने बहुत रहनुमाई की हमारी इस मसले पर, और पूरी दुनिया की आंखें खुल जाना चाहिए। ये आदमी ज़मीर पर ये एक तमाचा है, और यूएनओ पर तो एक मजाक बन गया हुआ है कि किस तरह उनका मजाक उड़ाया जा रहा है। बड़ी तफसील के साथ आपने बयान किया, बहुत शुक्रिया आपका जी। तो भाई ये सारा मसला जो है, सारा किस्सा जो है, ये सारी चीज जो है, बेबस हो गए हैं मुसलमान इस पूरी सूरत के मुकाबले। मीर साहब, आप क्या देखते हैं कि एक कन्वेंशन हो जाती है, वर्चुअल मीटिंग बुला लेते हैं, हम रैलियां निकाल लेते हैं, हम एहतजाज कर लेते हैं, हम फलस्तीनियों के साथ इजहार यकजहती कर लेते हैं, ये काफी है कि कोई अमली इक़दाम भी तो होने चाहिए ना? भाई आप हद करते हैं, पूछते हैं ये काफी है कि ये काफी हो सकता है? आप अपने आप से पूछें, अपने ज़मीर से पूछें, अपने दिल से पूछें कि इतनी बातें काफी होती हैं। आलमी इस्लाम इसके सिवा कर ही नहीं कुछ रहा। शाह फैसल ने एक बार तेल की बंदिश की थी, दुनिया कांप उठी थी, और दुनिया ने फिर उसके बाद तरीका इख्तियार किया कि कैसे मुसलमानों को काबू करना है। अभी हमें काबू करने के तदबीरें होती हैं, और कुछ नहीं, हम कुछ नहीं कर पाते, बस बातें करते हैं। हम तो तस्लीम करते हैं, हमारे जहाज आ रहे हैं, हमारे जहाज जा रहे हैं, उनकी मसनूआत दिख रही हैं हमारी मंडियों के अंदर। एक हाथ कोई पाकिस्तान जैसा मुल्क जज्बाती तौर पर खड़ा है, कुछ नहीं कर सकता, वो भी जज्बाती। सही मीर साहब, यानी कि आप कहते हैं कि वो वाला फैसला इंप्लीमेंट कर देना चाहिए, यानी कि कुछ ना कुछ पाबंदियां लगानी चाहिए। हमें ज्वाइन किया है माहिर बैनुल अक़वामी उमूर मोहम्मद मेहदी साहब ने जी। जी मेहदी साहब हमारे बहुत अच्छी बात है, उनसे बड़ी तफसील के साथ पूछ सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम मेहदी साहब। जी वालेकुम अस्सलाम मीर साहब। मैं सब जो अल-कुद्स का जो मसला हो रहा है आजकल, गजा की पट्टी में जिस तरह बमबारी की जा रही है, 28 लोग आज तक शहीद हो चुके हैं, और बहुत सी कैजुअलिटीज। और क्या आप इस मसले का क्या हाल? आलमी ज़मीर पर तो तमाचा है ही, और मुसलमानों के लिए एक जिंदा मसला है। इकबाल के जमाने से फलस्तीन और कश्मीर दो ऐसे मसले थे जो इकबाल के लिए कंसर्न का बाइस बने हुए थे। क्या कहेंगे आप इस मसले पर, कैसे रहनुमाई करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीर साहब बहुत शुक्रिया। मीर साहब, बात असल में ये है कि इजराइल को जो है वो पूरा मौका मिलता है, और अगर आप ये देखें तो 2017 से हम ये देख रहे हैं कि इजराइल हर साल ही तकरीबन जो है वो रमज़ान के महीने में, और ख़ास तौर पे रमज़ान के आखिर में इसी किस्म की हरकत करता है, और बहुत सारे लोगों को मार देता है। और बुनियादी तौर पे ये एक ऐसा टाइम होता है जो मुसलमानों के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट भी होता है, और एक इज्तिमा की भी सूरत हाल होती है पूरी दुनिया के मुसलमानों के अंदर। लेकिन वो हर साल देखता है कि इसका कोई खातिर खा जवाब जो है वो मुसलमान मुल्कों की तरफ से नहीं मिलता।
اور اس وقت بھی جو ہے وہ ایسی کوئی بات ہمیں سامنے نظر نہیں آئی جس سے ہم کوئی قابل غور کہہ سکیں کہ اس سے کی وجہ سے اسرائیل جو ہے وہ اپنی حرکت سے باہر آئے گا۔ میں اس کو ذرا تھوڑا سا دو طریقوں سے اور دیکھتا ہوں کہ ایک تو ہم نے یہ دیکھا تھا کہ ٹرمپ صاحب کے جانے کے بعد بائیڈن صاحب کی کچھ تھوڑی سی گفتگو ایسی تھی، کچھ بات ایسی ہو رہی تھی کہ وہ اسرائیل کے حوالے سے شاید اتنے سافٹ نظر نہیں آ رہے تھے جتنے ٹرمپ صاحب تھے۔ لیکن اب اس سارے واقعے کے بعد ہمیں یہ بھی محسوس ہوا ہے کہ اسرائیل نے شاید ایک دفعہ یہ بھی چیک کیا ہے کہ امریکہ کی طرف سے، تو ہم نے کل دیکھا کہ جو امریکہ کا بیان تھا وہ ایک نہایت ہی پھسپھسا اور نہ ہونے کے برابر۔ دوسرا یہ اس دفعہ ایک اور مسئلہ یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے 2 سال کے اندر جو ہے وہ تیسری دفعہ وہاں پہ الیکشن ہو چکے ہیں، اور یہ پہلی دفعہ ہے کہ نیتن یاہو صاحب جو ہیں اس الیکشنوں کے بعد اپنی حکومت جو ہے وہ نہیں بنا سکے ہیں، اور وہاں کے صدر میں جو ہے وہ اپوزیشن کے لیڈر کو جو ہے وہ دعوت دی ہے کہ وہ حکومت بنائیں، اور جو اپوزیشن کے لیڈر ہیں وہ نسبتاً یہ سمجھا جاتا ہے کہ شاید نیتن یاہو صاحب کی نسبت تھوڑے سے شاید بہتر آدمی ہیں۔ تو یہ ایک انٹرنلی معاملہ بھی ہے اس وقت اسرائیل کے اندر، اور اسرائیل کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ پولرائزیشن بہت زیادہ ہے، اور سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ بہت ہی کمزور ہیں، اور بہت ساری تو ایسی سیاسی جماعت ہے کہ بس اس کا لیڈر ہی جیتا ہوا ہے اور باقی کچھ نہیں جیتا ہوا۔ اور پہلی دفعہ ایسا ہے کہ فلسطینی بھی اس الیکشن کے اندر جو ہیں وہ اس پوزیشن میں جیت گئے ہیں کہ جو ان کا ایک بہت ہی کلیدی رول ہے کہ وہ اگر کسی کا ساتھ دیں گے تو وہ حکومت بنا سکے گا اور ورنہ نہیں بنا سکے گا۔ تو یہ سارے بھی معاملات ہیں جو وہاں پر انٹرنلی اس وقت چل رہے ہیں۔ جہاں تک مسلمان ملکوں کی بات ہے تو مجھے تو نہیں کوئی امید کہ کوئی خاطر خواہ جو ہے وہ جواب ایسا آئے گا کہ جس کی وجہ سے جو ہے وہ اسرائیل کے لیے کوئی پریشانی کی بات بنے گی۔ تو اس لیے جو ہے وہ جو کانفرنس بھی ہوئی ہے اس سے تو میں سمجھتا ہوں بہتر گفتگو جو ہے وہ یورپی یونین کی طرف سے ہوئی ہے، اور انہوں نے زیادہ بہتر بات کری ہے جو نسبتاً OIC کے حوالے سے ہم اگر بات کریں، اور انڈیویجولی بھی جو ممالک ہیں انہوں نے اسے کنڈیم کرنے کے حد تک تو ضرور کیا ہے، لیکن اس سے زیادہ جو ہے وہ ہمیں کوئی ایسی چیز نہیں نظر آتی۔ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان اور 1979 کے بعد ایک ایران ایسا ملک ہے جس کے ساتھ ان کی تجارتی روابط جو ہیں وہ اس طرح موجود نہیں ہیں لیکن اس کے علاوہ تو ہم نے دیکھا ہے کہ آیا کہ طیب اردگان صاحب نے بہت سخت گفتگو کی ہے، لیکن بہرحال ان کے ساتھ تجارتی، اور ہم نے ابھی چند ہفتوں پہلے ہی دیکھا کہ ان کے وزیر خارجہ نے کہا کہ ہم اپنے تعلقات کو جو ہیں وہ واپس لے کر آنا چاہتے ہیں، اور انہوں نے جو اپنے اس کو سفیر کو واپس بلا لیا تھا اسے واپس انہوں نے تل ابیب بھیج دیا ہے۔ تو یہ ساری صورتحال ہے، تو اس میں جو ہے وہ بیچارے فلسطینیوں کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے اس پر صرف مسلمان ممالک تو آنسو ہی بہا سکتے ہیں۔ ہاں، مسلمان ممالک میں جو عوام رہتی ہے ان کے دل ضرور فلسطینیوں کے ساتھ دھڑکتے ہیں، لیکن بہت سارے حکمرانوں کے تو شاید دل بھی نہیں دھڑکتے۔ ٹھیک بات ہے جی، بہت شکریہ آپ کا مہدی صاحب، بہت تفصیل کے ساتھ آپ نے اس مسئلے کی بیک گراؤنڈ بھی بتائی، اور بتایا کہ مسلمان ممالک کیا کر رہے ہیں، اور بتایا کہ خود اسرائیلیوں جو یہودیوں کے اندر اور خود اسرائیل کے اندر جو لابی ہے، جو اس وقت سیاست ہے، اس کا کیا کردار ہے۔ ہر ایک ثابت کرنا چاہتا ہے کہ وہ زیادہ سخت ہے، زیادہ تیز ہے، زیادہ یہودی ہے، زیادہ صہیونی ہے۔ اللہ مسلمانوں پر اپنا کرم کرے، میں یہی کہہ سکتا ہوں اس بات کو۔ اچھا، آپ یہ بتائیے گا میر صاحب کہ OIC کا جو آج بیٹھک ہوئی ہے، ورچوئل میٹنگ ہوتی ہے، یہ کوئی کارگر ثابت ہوگی کہ بس اسی طرح سے بس میٹنگ کی حد تک ہی ہے، بس بیانات دے دیے؟ کچھ نہیں، آپ کو مہدی صاحب نے بتایا، اولیاء صاحب نے بتایا، میں نہیں بتا رہا ہوں کہ کوئی کارگر نہیں ہوگی، کیونکہ نیت ہی کسی کی نہیں ہے۔ سب تجارت کر رہے ہیں، سب ان کے ساتھ کاروبار کر رہے ہیں، سب چاہتے ہیں کہ ان کے ساتھ بنا کے رکھیں، اور اس کے بعد کیا توقع کرتے ہیں؟ ایسا نہیں ہونا چاہیے جیسا کہ آپ نے بھی اپنی گفتگو میں بتایا، بلکہ پورے سامنے سب ہر ایک کے سامنے UAE کے تعلقات بحال ہو رہے ہیں، سعودی عرب ابھی پریشر میں، آپ نے بتایا پاکستان پر بھی پریشر ہے، آپ نے یہ بھی کہا، اس کے متعلق سوالات بھی اٹھتے رہے ہیں سوشل میڈیا سے لے کر الیکٹرانک میڈیا تک۔ تو آپ کیا لگتا ہے کہ UAE پر دباؤ نہیں ڈالنا چاہیے تمام مسلم ممالک کو کہ اس سٹیپ کو پیچھے کرے؟ اس سے فرق کوئی نہیں پڑے گا جی۔ UAE نے آگے دیکھیے، یہ انٹرنیشنل ایجنڈا ہے اور سارے اس انٹرنیشنل ایجنڈے کے تحت چل رہے ہیں اور کر رہے ہیں جی۔ پاکستان اب گیا ہوا ہے، سعودی عرب گئے تھے ہمارے آرمی چیف بھی، اور اس کے بعد وزیر اعظم بھی، لوگ ڈر رہے ہیں، پتہ نہیں کیا بات ہو رہی ہے، افغانستان پہ بات ہو رہی ہے، کشمیر پہ بات ہو رہی ہے، اسرائیل پہ بات ہو رہی ہے، کس چیز پہ بات ہو رہی ہے؟ کہیں ان کو سودے بازی تو نہیں کر رہے؟ ہمارے اپنے لوگ جو ہیں ان کے دل کانپ رہے ہیں کہ جب کبھی بات کی جاتی ہے سعودی عرب کے ساتھ تو سمجھتے ہیں کہ اسرائیل بیچ میں آ گیا ہے اور اسرائیل کچھ چاہتا ہے،
वो पता नहीं हम कर पाए कि ना कर पाए, और कर पाएंगे तो क्या उम्मत का हाल होगा और क्या हमारा मौक़िफ़ बाकी रह जाएगा। इसलिए बस यही कहा जा सकता है कि जब दिखावे की चीज़ें। सही, हमें ब्रेक पर जाना है, मेरे साथ ब्रेक से लौट कर आते हैं तो मज़ीद गुफ्तगू आगे लेकर चलते हैं। हमारे पास दो स्टोरीज़ हैं। एक तो वज़ीर आज़म इमरान खान ने आज अवाम से बराह रास्त सवाल और जवाब का उनके साथ सिलसिला हुआ है, एक दफ़ा से फिर ये बैठक उन्होंने की है। इस पर बहुत सी चीज़ें, सवालात हैं, वो उसके मुतल्लिक भी आपसे पूछेंगे कि ये क्या वज़ीर आज़म इमरान साहब कहना चाह रहे हैं, ये कि वज़ीर आज़म इमरान साहब का विजन है वो कितना क्लियर है और उसको किस हद तक वो उसको अचीव करने में कामयाब हो चुके हैं या कि हो जाएंगे। इसी पर गुफ्तगू करेंगे मगर एक मुख्तसर से वक्फे के बाद। वेलकम बैक। मीर साहब, वज़ीर आज़म इमरान खान साहिब ने आज बराह रास्त एक दफ़ा से फिर बैठक लगाई है जहां पर अवाम से सवाल और जवाब का सेशन हुआ है। उनमें उसने कुछ पॉइंट किए हैं, मैं वन बाय वन आपसे राय लेता हूं। सबसे पहला जो उन्होंने है कि अकाउंटेबिलिटी के हवाले से बात की जाए तो शहबाज शरीफ के मुतल्लिक उन्होंने कहा कि वो जाना नहीं बल्कि भागना चाहते हैं। क्या कहते हैं कि वो भागने की कोशिश कर रहे हैं? वज़ीर आज़म इमरान साहब वो कंटेनर मूड से बाहर आते नजर आ रहे हैं आपको कि नहीं? मेरा ख्याल में ये उनकी बात समझ नहीं आती कि अब ये सारी गुफ्तगू करने का नतीजा ये होता है कि लोग उनके खिलाफ हो जाते हैं। वो कहते हैं कि रोज आप कह रहे हैं शहबाज, साबित तो आप कर नहीं सके कोर्ट में। आप इंसाफ कहते हैं कि मैंने किसी से बेइंसाफी नहीं की, ये भी उन्होंने बात की। दूसरों से की नहीं की, अपने आप से क्या करूंगा। भाई, जिस केस को कोर्ट में साबित नहीं किया जा सकता और कोर्ट जिसके बारे में सख्त रिमार्क्स देता है, आज तक जितने केसों की में बेलें हुई, साद रफीक की हुई, शहबाज शरीफ की हुई, हमजा शहबाज की हुई, जिसकी भी हुई, शायद खाकान अब्बासी की हुई, तो यही कहते हैं कि आप साबित ही नहीं कर सके। आप इंसाफ देना चाहते हैं तो इंसाफ वो है जो होता नजर आए, और हमारे निजाम में इंसाफ वो है जो उसका फैसला अदालतें करे। सही हो सकता है कि अदालतों के कुछ फैसले जो होते हैं वो ऐसे ना हो जिनको पसंद किया जाए, ना फैसले ऐसे ना हो जो तारीख की नजर में मोतबर हो, लेकिन बहरहाल आपका कोई म्यार तो होगा। बिल्कुल, अदालत ने कह दिया कि जनाब इसमें कुछ है ही नहीं, आप मुकदमा ही नहीं है, इनको तो बरी करो, वो बरी हो गए। उन्होंने कहा कि जी ये बाहर जा सकते हैं, ब्लैक लिस्ट में नाम है। अब उसके बाद आप कहते हैं कि नहीं हम तो नहीं जाने देंगे, नहीं हम तो शहजाद अकबर को ऊपर बैठा देंगे, फवाद चौधरी को बोलने पे लगा देंगे। तो ये क्या इंसाफ है? कहते जी मैंने तो भाई गैर से नाइंसाफी नहीं की, मैं जहांगीर तरीन से क्या करूंगा। ये इंसाफ कर रहे हैं आप एक आदमी को आप कहते मैं वो जाना मैं ECL में नाम डाल दूंगा, आप कहते भागना चाहता है। तो क्यों कहते हैं भागना चाहता है? अब ये कहा जा सकता है कि आप इस मुल्क का निजाम चला नहीं पा रहे, इसलिए आप फरार इख्तियार करके तरह तरह के बहाने ढूंढते हैं और मुखालिफों के खिलाफ इल्जाम लगाते हैं। क्या वो जो चीजें मीर साहब, ये जो एक सोच आ जाती है सामने से, एक हाइप क्रिएट कर दी जाती है, इससे क्या अवाम का जो रुझान है वो डाइवर्ट करने के पर लगे हुए हैं ये? अब देखिए 2.5-3 साल के बाद ये नतीजा निकला कि जो केस आया गलत साबित हुआ। चाहे वो पानी का केस था, चाहे वो सफाई का केस था, चाहे वो आशियाना स्कीम का केस था। पता चला कि जो ब्यूरोक्रेट पकड़े गए थे, फवाद, आहद यूसुफ वगैरह, उन पर भी साबित नहीं हो सका कुछ। जब आप कुछ साबित नहीं कर सके और आप टारगेट हैं कि आपको मुस्लिम लीग को खास तौर पर और शरीफ फैमिली को बिलखसूस आपने काबू करना है। अब उस दिन कल मैंने कहा था कि शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात हुई, रऊफ ताहिर साहब के यहाँ वो ताज़ियत के लिए आए थे, तो वहां कहने लगे कि मैंने दिल में सोचा कि मैंने बड़ा बोला था कि अगर मेरे खानदान के खिलाफ, मेरे खिलाफ, मेरे बच्चों के खिलाफ अगर कोई केस साबित हो जाए तो मैं हमेशा के लिए सियासत छोड़ दूंगा। ये मैंने मेरे मुंह से बड़ा बोल निकल गया था, अल्लाह मेरी इज्जत रखना। उन्होंने कहा कोर्ट का फैसला आया तो मुझे कुछ नहीं चाहिए, कोर्ट ने मुझको क्लीन चिट दे दी है कि मेरा इस मामला से कोई कसूर। अच्छा, ये इस तरह के इक़दाम से हुकूमत है वो क्या अपने मकसदियत है, वो कौन से मकासद हासिल करना चाहती है? अगर वो अपने मकसदियत में कामयाब होती देख रहे हैं आप? नहीं, हुकूमत का भाई एक ही एजेंडा है, वो कहते हैं NRO में दूंगा। वो ये कहते हैं कि मैं आपके मुखालिफों को छोड़ूंगा नहीं। देखिए बशीर मेमन ने साफ कहा है कि कहा था कि दहशतगर्दी का मुकदमा बनाओ इसके खिलाफ, मरियम नवाज के खिलाफ। उन्होंने कहा कि ये तो बना नहीं करता।
انہوں نے کہا آخر یہ سعودی شہزادہ جو ہے محمد بن سلمان جس کو چاہتا ہے پکڑ لیتا ہے. ایک طرف آپ کہتے ہیں میں انصاف کے اس نظام کا قائل ہوں جو جمہوریت کا نظام ہے, دوسری طرف آپ بادشاہ کے نظام کو لے کر آ جاتے ہیں, اس کی مثالیں دیتے ہیں. بھائی لوگ آپ نہیں سنتے, آپ چین کی مثال بھی لے آئیں گے, سعودی عرب کی مثال بھی لے آئیں گے, کسی ملک کی مثال بھی, لوگ نہیں سنیں گے. اب آپ کو کچھ سوچنا چاہیے, کچھ کرنا چاہیے, کچھ کارکردگی دکھانی چاہیے. یعنی کہ اقدامات اب نظر آنے چاہیے, عوام کو ریلیف ملنا چاہیے, جس کو جو نعرہ لگا کے آپ آئے تھے. اچھا, ایک دوسرا پوائنٹ میں آپ کے سامنے رکھوں گا, بڑا دلچسپ ہے, آپ کا پوائنٹ آف ویو لینا چاہوں گا. اس پر پہلے بھی ہم گفتگو کر چکے ہیں, وہ ہے شوگر ملز مالکان کے حوالے سے. وہ کہتے ہیں کہ 10 ارب ٹیکس دیا ہے اور 19 ارب کی سبسڈی لے لی ہے. کیا کہتے ہیں میر صاحب, 10 ارب اور ٹیکس دے کے 19 ارب لے لیا. داد و شمار کا تو میں اعتبار ہی نہیں کرتا. دوسری بات ہے کہ اگر سبسڈی لی ہے تو وہ فورن ایکسچینج کمانے کے لیے ملی نا جی. ٹیکس انہوں نے جو بنتا تھا وہ دیا کہ نہیں دیا, اور جو اگر ٹیکس وہ دیا ہے جو بنتا تھا تو ان کا تو کوئی قصور نہیں ہے. آپ نے ٹیکس ہی اتنا لگایا ہوا ہے. وہ کہتے ہیں جی وہ قیمتیں جو ہیں ان کو گٹھ جوڑ کر لیتے ہیں, بنا لیتے ہیں. وہ کہتے ہیں قیمتیں ہم مقرر کریں گے, آپ کر کے دیکھ لیں. شہر میں چینی مل جائے تو بتائیے گا. اس بار تو رمضان کا ایک سبسڈی ہے جس کے ذریعے چینی آپ دے رہے ہیں اور گورنمنٹ جو سبسڈائز کر رہی ہے اس کو, وہ دوسری بات ہے. ابھی لائن لگا کر, ہاتھ پہ انگلی کے نشان لگا کر, پاکستان جب بنا تھا تو کافی عرصے تک راشن کارڈ ہوا کرتے تھے, چینی راشن کارڈ پہ چلتی تھی, کیونکہ جنگ عظیم 2 میں راشن بندی ہو گئی تھی, چینی عام نہیں ملا کرتی. صحیح. آپ نے اس کے بعد جب ختم ہو گیا اور ایوب خان میں چینی 14 روپے سے 1 روپے 2 آنے ہو گئی. پتہ نہیں آپ کو آنے سمجھ جاتے ہیں کہ نہیں آتے, اب آپ کو نہیں آنے سمجھ آتے ہیں جی. اتنی چینی مہنگی صرف ہوئی تو حکومت ہل کے رہ گئی تھی. آپ اب جو بھی چاہتے کر لیتے ہیں. آپ کہتے ہیں کہ میں حکومت, اور جسٹس شریف نے کیا تھا نا 36 روپے بیچو, چینی شہر سے غائب ہو گئی, اب بھی غائب ہو جاتی ہے جب آپ کرتے ہیں. اچھا, یہ جو 19 ارب کی جو میر صاحب 19 ارب کی سبسڈی لی گئی ہے, اس میں جہانگیر ترین بھی شامل ہوں گے نا پھر؟ سارے شامل ہوں گے جنہوں نے سبسڈی, کوئی جرم ہے؟ حکومت نے دی ہے نا. بالکل صحیح. حکومت نے سبسڈی اس بات پہ دی ہے کہ آپ یہ چینی ملک سے باہر بیچ سکتے ہیں, اور کیونکہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں چینی جو اس وقت کم از کم جو تھی وہ سستی تھی اور ہمارے ہاں مہنگی تھی, تو انہوں نے کہا کہ چینی آپ انٹرنیشنل مارکیٹ میں بیچ کر ڈالر لائیں گے تو آپ کو اتنی سبسڈی زر تلافی جو ہے وہ دی جائے گی تاکہ ملک میں زر مبادلہ آئے اور آپ کا نقصان نہ ہو. صحیح. بھئی اگر چینی پاکستان میں 40 روپے میں بنتی ہے اور انٹرنیشنل مارکیٹ میں 30 روپے کی ملتی ہے اور 10 روپے آپ سبسڈی دیتے ہیں, تو یہ تو کاروبار کا عام طریقہ ہے. اس میں ایسی کیا بات ہے؟ صحیح. اچھا, انہوں نے ایک اور پوائنٹ پہ بات کی ہے جی, میں اب 1 بائی 1 یعنی کہ آپ سے پوائنٹ آف ویو لے رہا ہوں. سفارت خانوں کے حوالے سے انہوں نے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ سفارت خانوں سے متعلق ہے وہ بات چیت براہ راست نشر نہیں ہونی چاہیے تھی. آپ کو پتا ہے کہ اس سے پہلے پی آئی اے کے پائلٹس کا معاملہ بھی آپ کے سامنے تھا, اس پر بھی آپ نے کومنٹس کیے تھے. کچھ اب یہ اس طرح کے معاملات بھی ہیں. جی ہاں, ان کو عقل آ گئی ہے, ان کو پتہ چلا کہ تمام سفیروں نے اس کو پروٹیسٹ بھی کیا ہے کہ کشمیر کا مقدمہ آپ لڑ رہے ہیں, ہم لڑ رہے ہیں بیٹھے ہوئے. جتنے معاملات, اب خرابی کہاں پیدا ہوتی ہے کہ جہاں سفارت خانوں میں جو روٹین کا کام ہے آپ نے سی ڈی اے بنا دی ہے, کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی, اور وہاں گپلے ہو رہے ہیں, اور آپ ڈائریکٹر سی ڈی اے کو کہیں کہ جی آپ نے گپلے کیے ہیں, تو یہ تو زیادتی والی بات. جو ہماری ڈپلومیٹک کور ہے آج اس کی تعریف کر دی. سب سے پہلے نواز شریف نے یہ کہا تھا کہ انہوں نے زیادتی کی ہے, آج تعریف کر دی, اور اس کے بعد کہا کہ یہ نشر نہیں ہونی چاہیے تھی. تو آپ کی تو بے شمار باتیں ایسی جو نشر نہیں ہونی چاہیے تھی. تو آپ کو اب سوچنا چاہیے کہ یہ ساری باتیں کرتے ہوئے ذرا آپ احتیاط سے کام لیا. اچھا, وہ تو کہتے ہیں خطے میں سب سے جو کم قیمت پر ہے وہ تیل ہے, وہ پاکستان میں سیل آؤٹ ہو رہا ہے, اور اگر خطے میں دیکھا جائے تو پھر کرنسی ریٹ بھی پاکستان کا کہاں ہے, پاکستان کی کرنسی بھی کہاں سٹینڈ کر رہی ہے, یہ بھی آپ کے سامنے. کیا کہتے ہیں, واقعی خطے میں سب سے کم ریٹ پر پاکستان میں تیل مل رہا ہے؟ میں ان قیمتوں پر نہیں پڑتا, یہ لوگ پتہ نہیں کیا قیمت مقرر کرتے ہیں, کیسے مقرر کرتے ہیں. اگر ہمارے ہاں تیل سستا ہے تو تیل سستا ہونے کی وجہ سے بجلی بھی سستی ہونی چاہیے تھی, اور اگر ہمارے یہاں بجلی بھی آپ کہتے ہیں کہ گیس ہم مہنگی لے رہے تھے, اور پتہ نہیں 2% مہنگی لے رہے تھے کہ 3% مہنگی لے رہے تھے, اور آپ نے سستے فیول پہ بنانے کے بجائے فرنس آئل پہ بجلی بنانا شروع کر دی. صحیح. اگر آپ ان کو پٹرول, ڈیزل, انرجی, گیس سستا دیتے ہیں تو بجلی بھی سستی ہونی چاہیے, کیوں نہیں ہے آپ کیا؟ صحیح. وہ کہتے ہیں آئی پی پی کے معاہدے کیے ہوئے, تو آپ اب نیا سسٹم جو بنانا چاہتے ہیں بنا کے دکھا دیں. آپ نے کیا کر دیا, آپ کہیں گے جی ہم نے وہ ڈیم کون سا ہے ہمارا
وہ شروع کر دیا ہے. بھائی وہ تو نواز شریف کر گیا تھا شروع. محمد ڈیم کارسس کی ہوئی ہے جی, بھاشا محمد ڈیم آپ نے کارسس کی ہوئی ہے اس کی. کالا باغ ڈیم آپ نے بننے نہیں دیا. آپ نے اس سے مراد تحریک انصاف نہیں ہے, سیاستدانوں نے کہہ لیجیے یا فوجیوں نے کہہ لیجیے. فوجیوں کو اس لیے کہتا ہوں کہ ضیاء الحق کے زمانے میں یہ مسئلہ پیدا ہوا. صحیح, یہ بننے نہیں دیا. اور بھاشا ڈیم بننا آسان نہیں ہے, آپ اسے پیسہ بھی نہیں لگا رہے. صحیح, چین آپ کے جو ریلوے کا منصوبہ ہے پشاور سے کراچی تک, اس میں پیسے ریلیز کرنے میں ریلیکٹنٹ ہے. اور آپ کا وزیر خزانہ یہ کہتا ہے کہ چین کو اپنے جو انڈسٹری ہے وہ پاکستان میں شفٹ کرنا چاہیے, اس سے ہمیں فائدہ ہوگا, آپ کو بھی فائدہ ہوگا. بالکل ٹھیک کہتے ہیں, لیکن ہم کیسے کنونس کریں ان سے؟ ہم ناقابل اعتبار ہو گئے ہیں. ہم آئی وی ایف کے چنگل میں پھنس کر پوری دنیا سے تو کچھ لے نہیں سکے, اور سی پیک والے ملکوں سے بھی ناقابل اعتبار ہو گئے. صحیح, ہمیں سوچنا چاہیے, کچھ کرنا چاہیے. صحیح ہے. ہمیں بریک پر جانا جی. بریک سے جب لوٹ کر آئیں گے تو امریکی افواج کا جو افغانستان سے انخلا ہے, اس حوالے سے گفتگو کریں گے ایک مختصر سے وقفے کے بعد. کی جو سروس ہے نا وہ اتنی جلدی نہیں پہنچتی ہوگی جتنی پولیٹیشینز پہنچتے ہیں پہلے. ہسبینڈ نے آپ کو یہ کہا نہیں کہ عید کا دن آپ ہمارے ساتھ منائیں اور آپ باہر جا رہی ہیں اور کچن کون دیکھے گا؟ نہیں, پولیٹیشین ہے. ایک بھی گانا ایسے نہیں جس میں برا بلا نہ کہا, یا ساس کی برائی ہے یا نند کی برائی. ساڑی آپ ان کو کیری کرنا میں نے بتائی ہے. درزی نے کہا کہ میں نے کپڑے آپ کے سینے ہی نہیں ہے, میں سی نہیں سکتا. اس کی طرف سے تو صاف جواب تھا, آپ نے اگر ڈرائیور رکھ لیا ہے نا تو ڈرائیور کے نخرے جو ہے نا آپ کے میاں سے بھی زیادہ ہوں گے. وہ تو دلہنوں کی طرح تیار ہوتے ہیں, کہیں جانا ہو تو پتا چلتا ہے سب سے آخر میں وہ نکلیں گے. میاں کو یہ پتا چل جائے نا کہ میری اس ہیبٹ سے یہ سڑے گی, تو وہ بار بار وہی ایکشن کریں گے. حمید کے ساتھ ساتھ چگلی بہت انجوائے کر رہے ہیں. میرے میاں کی تو یہ حال ہے کہ لاپرواہی جو ہے نا وہ ٹاپ پہ. چھوڑ دو خامندوں کے بارے میں سوچنا, ان کی جاسوسیاں کرنا بند کر دو. کیوں اپنی جان جلا رہی ہو؟ 99% لڑکیاں اپنے موبائل کی تلاشی دینے پہ راضی ہیں. شاید نہیں. دیکھیے عید خیال ٹرانسمیشن میں نور امان اللہ اور آمنہ عثمان کی سیاست دانوں کے ساتھ عید, صرف ٹی وی ٹوڈے پر. ویلکم بیک جی. میر صاحب, افغانستان سے امریکی فوجیوں کا انخلا, اس کے بعد ان کے ساتھ جو دوسری دیگر افواج ہیں, اتحادی افواج ہیں, ان کا بھی انخلا, اور خاص طور پر نیوزی لینڈ کی جانب سے تو پراپر سٹیٹمنٹ بھی آ چکی ہے کہ اب ہمیں وہاں پر نہیں رہنا چاہیے, بلکہ اب ہمیں ہماری فوجوں کو واپس آ جانا چاہیے. اب اس کے بعد تمام صورتحال دیکھے جائیں تو پاکستان ایک یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ بیک بون کا کردار ادا کر رہا تھا اس عمل میں, افغان امن عمل میں. تو اب جو زلمے خلیل زاد ہیں اس تمام عمل میں امریکہ کی جانب سے نمائندہ خصوصی ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ اگر طالبان نے امن معاہدے کی خلاف ورزی کی تو امریکہ واپس آ جائے گا. اگر امریکہ واپس آ جاتا ہے تو صورتحال تو جوں کی توں ہے, یا کہ کہیں طور سے ان کو لگ رہا ہے, ایسا لگ رہا ہے کہ جو افغان طالبان ہیں وہ شرائط پر عمل نہیں کریں گے, جو کنڈیشنز رکھی گئی ہیں ان پر عمل نہیں ہوتا دیکھ رہے. وہ نہیں, زلمے خلیل زادہ کا ویسے جو بیان ہے ویسے رویہ یہی ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ طالبان کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ ہو جائے اور افغانستان کا ایشو جو ہے وہ طریقے سے طے ہو جائے. اس میں ایک فکرہ انہوں نے غالباً ان پہ دباؤ ڈالنے کے لیے یہ کہہ دیا ہے کہ بھی اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارے جانے کے بعد آپ جہاں فتنہ فساد پیدا کریں گے تو ہم یہ نہیں کرنے دیں گے, ہم واپس بھی آ سکتے ہیں. اچھا میر صاحب, اسی موضوع پر گفتگو کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے ماہر ہیں افغان امور کے رحیم اللہ یوسف زئی صاحب نے. جی رحیم اللہ یوسف صاحب ہمارے ساتھ ہیں, اس سے اچھی بات کوئی نہیں ہے. میں ان کو حرف آخر سمجھتا ہوں افغان مسئلے پر, تو ان پر میں پوچھنا چاہوں گا. السلام علیکم صاحب. جی وعلیکم السلام. یوسف صاحب میں صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ اس وقت افغان مسئلہ کس صورتحال میں ہے؟ زلمے خلیل زادہ کا یہ بیان ہمارے دوست میں سنا رہے ہیں کہ اگر نہ ہوا تو ہم امریکی فوج واپس آ جائے گی. یہ تو میرا خیال ایسے ڈرانے کے لیے ہے, لیکن اندر سے بات کہاں تک پہنچی ہوئی ہے؟ جی بالکل, یہ دیکھیں نا, زلمے خلیل زادہ کبھی کبھی اچھی باتیں کرتے ہیں, کبھی دھمکیاں دیتے ہیں, لیکن امریکہ نے تو یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ یہ جنگ نہیں جیت سکتے, ان کو بالآخر نکلنا ہے. بجائے 20 سال کے اگر یہ پہلے ہی بات کر لیتے طالبان کے ساتھ تو یہ خون خرابہ نہ ہوتا. ابھی دیکھیں یہ جب نکل رہے ہیں تو بغیر شرط کے نکل رہے ہیں,
हालांकि बाइडन ने 4 महीने और 1 हफ्ता इनकलाब में देर लगा दी है और तालिबान से कोई मशवरा भी नहीं हुआ, लेकिन ये है कि उनको पता है कि फौजी हल नहीं है, सियासी हल निकालना पड़ेगा। इसलिए उन्होंने फिर ये तजावीज़ दी हैं कि एक इस्तांबुल में अमन कॉन्फ्रेंस की जाए और तालिबान और बाकी सब लोग वहाँ पर आए। तो मेरे ख्याल में ये अमेरिका सिर्फ ये उसके बस में है तो वो निकल जाएगा। इस खत्ते में उसके कई फौजी अड्डे हैं, कतर में, बहरीन में, उर्दन में, ओमान में, डिगो गार्शिया में, और एक और एयर बेस वो उज़्बेकिस्तान से लेना चाह रहा है खानाबाद में, जो पहले भी अमेरिका के हाथ में था। तो वो कोशिश कर रहा है। तो वो अगर जरूरत पड़ेगी, अगर वो कहते हैं कोई दहशतगर्दी के हमले का खतरा होगा, तो वो फिर वहां से अपने जहाज उड़ाएंगे और वो हमला करेंगे। उनके पास बहरी जहाज भी हैं, वहां से भी उनके जहाज उड़ सकते हैं। लेकिन एक और जो बात हो रही है कि पाकिस्तान से वो फौजी अड्डे मांगेगा, पाकिस्तान दे देगा, ये वो, मेरे ख्याल में ऐसा अब की बार नहीं होगा। पाकिस्तान ये काम नहीं करेगा। ठीक बात है। तो कश्मीर में तो अड्डे कायम करने का इरादा नहीं है अमेरिका का, कुछ लोग शक करते हैं। कश्मीर में फौजी अड्डा तो मेरे ख्याल में मुझे नहीं लगता कि वो वहाँ के जो मसला है उसको मजीद वो हवा देंगे और इतना खुलकर वो भारत उनको अड्डे देगा। ये मेरे ख्याल में, क्योंकि उनको जरूरत भी तो नहीं है ना। ये जो इनके अड्डे हैं ऑलरेडी, ये तो काफी है, नजदीक भी है, कोई मसला भी नहीं है। और आपको पता है कि पहले भी उन्होंने एक बार जब अमेरिकी सफारत खानों के ऊपर हमला हुआ केन्या में, तंजानिया में, तो अमेरिका ने बहरी जहाज खड़े करके वहां से रॉकेट बरसाए थे अफगानिस्तान के ऊपर, उसामा बिन लादेन को खत्म करने के लिए अफगानिस्तान में। तो वो रॉकेट जो थे वो पाकिस्तान के रास्ते से गए थे। तो वो अमेरिका के पास काफी वसाइल हैं, उसको मेरे ख्याल में उस वक्त पाकिस्तान में चाहिए, भारत में चाहिए। जी हाँ, उस जमाने में तो पाकिस्तान में भी शमसी एयर बेस और शहबाज एयर बेस 2 मौजूद थे और छोटे मोटे अड्डे और भी थे जिससे अमेरिका ऑपरेट करता था। लेकिन अब आप ठीक कहते हैं, वो तो समुद्र से खड़े होकर अटैक कर सकते हैं, उसे जरूरत नहीं पड़ेगी। अब आप देख क्या रहे हैं आने वाले दिनों में? वो जैकबाबाद में एक था फौजी अड्डा, हमने उनके हवाले किया। एक शमसी पाकिस्तान में वो उनके हवाले किया। और वो बड़ी अजीब बात थी कि शमसी एयर बेस में अमेरिकी ड्रोन खड़े होते थे, वहां से उड़कर पाकिस्तान में फाटा में, कबाली इलाकों में हमले करते थे और फिर वापस जाकर पाकिस्तान ही में शमसी एयर बेस के ऊपर उतरते थे। ये जनरल मुशर्रफ ने उनके लिए एक बड़ा काम किया था और आप देखें कि वो उससे फिर कितना पाकिस्तान को नुकसान हुआ। ठीक बात, ठीक बात। बहुत शुक्रिया आपका दूसरे दई साहब, बहुत शुक्रिया आपका। आपने बहुत तफसील के साथ बात की और उन्होंने बताया कि सूरत क्या है। देखें जनाब, अफगानिस्तान का मसला जो है ना हल होने की तरफ जा रहा है। अमेरिका शिकस्त तस्लीम कर चुका है, हम इस बात को इस तरह लेते हैं। यहाँ अमेरिका इस बात को मान चुका है कि जंग के जरिए से वो अफगानिस्तान की सूरत हाल नहीं बदल सकता। इज्जत के साथ निकल जाए तो बेहतर है और इज्जत का रास्ता तलाश करने की कोशिश कर रहा है, इससे ज्यादा कुछ नहीं। सही है। क्लोजिंग रिमार्क्स मीर साहब क्या आज देंगे? क्लोजिंग रिमार्क्स ये है जी कि मुल्क के भी अंदर आज बड़ी खबरें हैं। इमरान खान ने तकरीरें की हैं, मुल्क से बाहर फलस्तीन की खबर है और अब आपने अफगानिस्तान की खबर भी साथ सुना दी और बता दिया। तो ये सारी खबरें हमारे लिए बड़ी इंपॉर्टेंट है। अल्लाह करे कि सूरत हाल ऐसी हो जो पाकिस्तान के लिए और खित्ते के लिए बेहतर हो। सही, बहुत शुक्रिया मीर साहब आपका। इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को पहुंचा। अपने मेजबान जवाद बाकिर को दीजिएगा इजाजत। अल्लाह निगहबान।